أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله جی ناظرین ویلکم بیک تاندلا ٹی وی کے اس اسٹوڈیو میں نئے مہمانوں کے ساتھ آج پھر حاضر خدمت ہے آپ کا میزبان رائے صابر حسین ساگر چشتی. ناظرین میں آپ کو بھی تاندلا ٹی وی میں خوش آمدید کہتا ہوں کہ آپ دیکھ رہے ہیں, روزانہ آپ ہمارا پروگرام دیکھتے ہیں, لائک کرتے ہیں, کمنٹس کرتے ہیں. جو دوست ابھی تک تاندلا ٹی وی کے چینل کو سبسکرائب نہیں کر سکے وہ تاندلا ٹی وی کے چینل کو سبسکرائب کریں, اور جو اس ٹرانسمیشن کا حصہ بننا چاہتے ہیں سکرین پہ دیے گئے نمبر پہ رابطہ کریں. ابھی ہمارے اسٹوڈیو میں دو عظیم ثنا خان تشریف فرما ہیں, آئیے ان کا تعارف بھی کرتے ہیں اور ان سے نعت بھی سنتے ہیں. میرے دائیں جانب الحاج سید زبیب مسعود شاہ صاحب بخاری کے شاگرد خاص محمد زبیر قادری صاحب تشریف فرما ہے. زبیر قادری صاحب میں آپ کو تاندلا ٹی وی کے اسٹوڈیو میں خوش آمدید کہوں گا. اور میرے بائیں جانب ثنا خان مصطفیٰ بھی ہیں, رائٹر بھی ہیں, شاعر بھی ہیں, اور انشاءاللہ مستقبل کے تاندلا ٹی وی کے ایک اینکر بھی ہیں, جناب محترم محمد زاہد رضوی صاحب. میں آپ کو تاندلا ٹی وی کے اسٹوڈیو میں خوش آمدید کہتا ہوں. زاہد رضوی صاحب اینکر بھی ہیں, شاعر بھی ہیں, رائٹر بھی ہیں, اور حضور کے ثنا خان بھی ہیں. تو آئیے ناظرین زاہد رضوی صاحب سے حضور کی ثنا سنتے ہیں. محمد زاہد رضوی صاحب حضور کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش فرمائیں گے. جی زاہد صاحب, حضور کی نعت کے چند اشعار. گزر ہو جائے میرا بھی اگر تے باقی گلیوں میں, گزر ہو جائے میرا بھی اگر تے باقی گلیوں میں, میں ساری زندگی کر دوں بسر تے باقی گلیوں میں, ہوائیں رحمت حق کی وہاں چلتی ہیں رو رو شب, ہوائیں رحمت حق کی وہاں چلتی ہیں رو رو شب, برستا نور ہے شام و سحر تے باقی گلیوں میں, برستا نور ہے شام و سحر تے باقی گلیوں میں, محمد مصطفیٰ کے عشق میں ہر پرنم ہے, محمد مصطفیٰ کے عشق میں ہر آنکھ پرنم ہے, جمال مصطفیٰ آیا نظر تے
बाग की गलियों में जमाले मुस्तफा आया नजर ते बाग की गलियों में दरुद पर सलाम पर सलाम पर दरुद पर वजीफा हो यही शाम ओ सहर तक बाग की गलियों में वजीफा हो यही शाम ओ सहर तक बाग की गलियों में जिधर देखी उसी माह मुबीन की चांदनी देखी जिधर देखी उसी माह मुबीन की चांदनी देखी ये देखा है मोहब्बत का असर तय बाग की गलियों में ये देखा है मोहब्बत का असर तय बाग की गलियों में फरिश्ते भी अदब से सर झुकाते हैं वहां राशिद फरिश्ते भी अदब से सर झुकाते हैं वहां राशिद मेरी भी क्यों न झुक जाए नजर तय बाग की गलियों में मेरी भी क्यों न झुक जाए नजर तय बाग की गलियों में मैं सारी जिंदगी गए दूं बसर तय बाग की गलियों में